बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफ़ियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी ये दरख्वास्त होगी कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम तर वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें और इसी तरह आपका और मेरा ये साथ इस चैनल के ज़रिए बरकरार रह सके। नाज़रीन कराम, एक सहाफ़ी हैं मोहसिन बेग, जो कि इस वक्त पूरे के पूरे सोशल मीडिया पर और पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर ट्रेंड कर रहे हैं और टोकरा सहाफ़त के अलम बरदार और तबक़ा मलामतिया के तमाम तर जो सफ़े अव्वल के सिपाही सहाफ़ी हैं वो इन्हें आज़ादी सहाफ़त का, आज़ादी इजहार राय का सबसे बड़ा चैम्पियन बनाकर पेश कर रहे हैं। अलबत्ता ये पूरे का पूरा मामला, इनकी गिरफ्तारी और फिर FIA में इनके खिलाफ कौन सा मुकदमा दर्ज हुआ और उसके बाद किस तरह से 1 घंटे का एक पूरा ड्रामा जो है वो रचाया गया और ऐसा लग रहा था कि जैसे किसी बॉलीवुड की फिल्म की शूटिंग है और मोहसिन बेग साहब सहाफ़ी नहीं बल्कि खलनायक के रूप में हैं। इस हवाले से बड़ी अहम तरीन तफसीलात मैं आपके सामने रखूंगा और FIA के कुछ जराए से हमारी बात हुई है, अंदर की कहानी क्या है, असल में माजरा क्या बना और मोहसिन बेग जो हैं ये असल में हैं कौन, क्यों इनकी कही गई बात हुकूमत को इतनी खटक रही है और क्यों एक वक्त में इमरान खान का सबसे करीबी साथी, इमरान खान का आप कह सकते हैं कि दस्ते रास्त और सबसे ट्रस्टेड जर्नलिस्ट आज हुकूमत का सबसे बड़ा मुखालिफ बना। इस हवाले से प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के जराए क्या कहते हैं मैं ये डिटेल्स भी आपके सामने रखूंगा। ऑर्डर्स कहां से आए, 1 घंटा क्या कुछ होता रहा, किस तरह से वहां पर मोहसिन बेग ने पूरे का पूरा अमला यरगमाल बनाने की कोशिश की, मोहसिन बेग के बेटे का इसमें क्या किरदार है और इस वक्त क्या इसे रंग दिया जा रहा है, जबकि असल मामला, असल माजरा क्या है, जबकि ये गिरफ्तारी जो है ये ग्रेटर गेम और एक बड़ी कार्रवाई का आगाज भी हो सकती है। इस हवाले से भी मैं डिटेल्स आपके सामने रखूंगा कि अब सबको हिसाब किस तरह से देना होगा। आपको मैं सबसे पहले जो बेसिक खबर है उससे आगाज करते हैं, फिर आपको अंदर की कहानी भी बताते हैं। FIA ने हुकूमत की शिकायत पर मोहसिन बेग को हिरासत में लिया। दौरान गिरफ्तारी FIA की टीम पर फायरिंग की गई जिसके नतीजे में एक पुलिस एहलकार के जख्मी होने की भी इत्तलात है। तफसीलात के मुताबिक निजी TV चैनल के शो में वजीर आजम और वफाकी वजीर मुराद सईद के खिलाफ नाजेबा, घटिया और गैर इखलाकी बात जो कि गरीदा फारूकी के शो के अंदर इन्होंने की कि भाई मुराद सईद को तो पहले नंबर पे उनकी वजारत को इसलिए रखा गया है जो कि रियाम खान की किताब में वजूहात हैं। तो इस हवाले से हुकूमत की शिकायत पर, मुराद सईद की शिकायत पर FIA की टीम ने मोहसिन बेग के घर गिरफ्तारी के लिए छापा मारा। वहां पर पहुंचे तो 1 घंटे तक मुजाहमत और फायरिंग की गई। 1 घंटा, ये कोई छोटा सा टाइम फ्रेम नहीं है कि हीट ऑफ द मोमेंट में मोहसिन बेग साहब ने कोई कार्रवाई कर दी। मोहसिन बेग की जानिब से बट मारने पर पुलिस एहलकार जख्मी हुआ। हिरासत में लिए जाते वक्त मोहसिन बेग के हाथ में पिस्तौल बड़ा वाज़े तौर पर सोशल मीडिया पर गर्दिश करने वाली वीडियोस में देखा जा सकता है। मोहसिन बेग के बेटे की जानिब से भी पुलिस और FIA के साथ मज़ाहमत की गई। पुलिस ने बताया कि FIA टीम मोहसिन बेग की गिरफ्तारी के लिए उनके घर गई। दौरान गिरफ्तारी FIA की टीम से मज़ाहमत हुई जिस पर मुलजिम ने फायरिंग की। हुकाम का कहना था कि मोहसिन बेग के बेटे को हिरासत में लेने के लिए टीम घर में दाखिल हो गई और सरकारी टीम पर हमले के इल्जाम में बेटे को भी गिरफ्तार किया जाएगा। और इस सब के अंदर मोहसिन बेग जो है उन्हें इस वक्त थाने मुंतकिल कर दिया गया है जबकि उनका बेटा इस वक्त मौके से फरार है। इस हवाले से वजीर आजम के मुआवने खसूसी हैं डॉक्टर शहबाज गिल, उन्होंने कहा कि बड़ा अफसोसनाक वाकया है लेकिन कानूनी कार्रवाई का जवाब बदमाशी से नहीं दिया जा सकता। शहबाज गिल का कहना था कि इत्तला है कि मोहसिन बेग ने पिस्तौल तान कर लोगों को घरों में बंद कर लिया और मोहसिन बेग ने पिस्तौल तान कर लोगों को जदोकोब किया। मजीद नफरी मंगवाने पर फिर मोहसिन बेग जो हैं उन्हें यहां से गिरफ्तार किया गया। यानी कि इस पूरे के पूरे मामले में मोहसिन बेग जो हैं उनके हवाले से मैं आपको एक और चीज ये बता दूं कि ये इमरान खान के बड़े करीबी और बहुत ही ट्रस्टेड साथी और चंद सहाफियों में जो कि वजीर आजम के स्ट्रगल के टाइम पर उनके बहुत करीबी दोस्त समझे जाते थे, उनके मुशीर समझे जाते थे, मुबशिर लुकमान साहब भी थे और मोहसिन बेग साहब भी थे। अब ये जो मोहसिन बेग साहब हैं
یہ بیسیکلی ظاہری بات ہے اتنی آپ نے سپورٹ کی ہو تو آپ نے پھر کچھ نہ کچھ تو واپس بھی لینا ہے, آپ نے کچھ نہ کچھ تو اپنا بھی فائدہ کرنا ہے. آپ نے وزیر اعظم بنا دیا کسی کو, اپنے آپ کے دل کو لگ رہا ہے کہ آپ کی وجہ سے بنا ہے, تو آپ نے بہتی گنگا میں ہاتھ نہیں پورا نہانے کا آپ کا ارادہ ہوگا. تو اس سب کے اندر محسن بیگ جو ہیں یہ کچھ رشین انویسٹرز کو لے کر پرائم منسٹر آفس گئے, وزیر اعظم نے ملاقات کر لی. اب وہ بیسیکلی کرنا یہ چاہ رہے تھے کہ انہیں ٹھیکہ دلوانا چاہ رہے تھے اور اس پر انہوں نے اپنی زندگی بنا لینی تھی جی, ان سے کک بیک کمیشن لے کر. تو عمران خان اس پر بڑے نالاں ہوئے. اس کے بعد محسن بیگ صاحب کے نام کے اوپر لگا دیا گیا کراس کہ بھائی اس سے اب فارغ کرو, یہ تو یہاں پر مجھ سے کیا کروانے آ گیا ہے. اور میں نے تو بڑا سیریسلی سنا کہ فورن انویسٹر لا رہے ہیں, پاکستان کا فائدہ ہوگا, لیکن اس میں تو یہ کوئی دو نمبری چل رہی ہے. جس کے بعد محسن بیگ صاحب نے اچانک رنگ بدلا اور محسن بیگ صاحب جو ہیں یہ وزیر اعظم کے سب سے بڑے مخالف ہو گئے. اس سب میں میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس وقت ایف آئی اے میں ان کے خلاف جو ہے وہ مقدمہ درج کر لیا گیا ہے, اور ایف آئی اے کا جو آفیشیل پریس ریلیز ہے, جو ایف آئی اے کا آفیشیل موقف ہے, وہ بالکل ابھی مجھے اس وقت موصول ہوا ہے, وہ میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں. ایف آئی اے کہہ رہا ہے کہ آج صبح مورخہ 16 فروری 2022 بحال والا ایف آئی آر نمبر 34/22 تھانہ سائبر کرائم رپورٹنگ سینٹر لاہور, شکایت کنندہ مراد سعید وفاقی وزیر دفعہ جو ہیں وہ دی گئی ہیں. سیکٹر F8 اسلام آباد میں ملزم محسن بیگ کے گھر سائبر کرائم ایف آئی اے کی ریڈنگ ٹیم نے ریڈ کیا, جس کے لیے قانونی طور پر مجاز عدالت سے سرچ اور اینڈ سیز وارنٹ جو ہوتے ہیں وہ حاصل کیے گئے. یعنی کہ مکمل طور پر سرچ اور سیز کرنے کے جو وارنٹس ہیں کہ کوئی ڈیوائسز کچھ بھی چیز, تو وہ بھی ان کے پاس وارنٹ تھے. ریڈ یعنی کہ چھاپے کے دوران ملزم محسن بیگ بما اس کے بیٹے اور ملازمین نے ایف آئی اے ٹیم پر سیدھی فائرنگ کی اور ان میں سے 2 افسران کو یرغمال بنا کر زد و کوب کیا, جس کی ویڈیو ریلیز کی جا رہی ہے. گولیاں ختم ہونے پر ملزم محسن بیگ کو گرفتار کر لیا اور تھانہ مارگلہ اسلام آباد میں منتقل کر دیا گیا, جس پر کارروائی تھانہ مارگلہ اسلام آباد میں کی جا رہی ہے. ملزم حاضر محسن بیگ نے ہمراہ اپنے بیٹے اور دیگر ملازمان جو ہیں کہ سرکاری ملازمین پر فائرنگ کر کے سنگین جرم کا ارتکاب کیا ہے. اور جو بدماشی اور ان کی باڈی لینگویج, اس طرح سیدھا کیمرے والے کے شخص جو ہے اس کے اوپر بندوق تانی ہوئی ہے اور ایسے لگ رہا تھا کہ گویا یہ کسی فلم کی شوٹنگ ہے اور یہ خلنائک پارٹ 2 جو ہے یہ بننے جا رہے ہیں محسن بیگ صاحب. اور آپ دیکھیں کہ حکومت نے زیادتی کی ہوگی, آپ کو آزادی صحافت پر گرفتار کرنے آ رہے ہوں گے. آپ کو کیا کرنا تھا, انہوں نے ایف آئی اے آئی ہے نا آپ کو لینے, آپ کو پولیس آئی ہے لینے, آپ ان کے ساتھ چلے جائیں. عدالتیں کس لیے ہیں, کیسز کس لیے ہوتے ہیں, سو کر دیں آپ انہیں. آپ گولیاں چلا رہے ہیں, آپ نے ریٹ آف دی اسٹیٹ ریاست پاکستان پر آپ جس طرح سے حملہ آور ہوئے ہیں. اس وقت محسن بیگ جو ہیں ان کے خلاف تھانہ مارگلہ میں بھی, پہلے تو ایف آئی اے میں تھا, اب جو انہوں نے بعد میں یہاں پر سب کچھ کیا اسلام آباد کے بیچوں بیچ, ان کے خلاف تھانہ مارگلہ میں مقدمہ درج کر لیا گیا. مقدمے میں دہشت گردی اور دیگر سنگین دفعات شامل کی گئی ہیں. مقدمے میں اقدام قتل, حبس بے جا سمیت دہشت گردی ایکٹ کی دفعہ جو 7 ہے وہ بھی ان پر لگائی گئی ہے. اور دوسری جانب عدالتی بیلف بازیابی کے لیے تھانہ مارگلہ پہنچا تو پولیس نے مقدمے کی تصدیق کی. عدالتی بیلف نے مقدمے اور گرفتاری کی رپورٹ عدالت میں جمع کرا دی ہے. تھانہ مارگلہ پولیس ملزم محسن بیگ کو انسداد دہشت گردی کی عدالت میں پیش کرے گی. محسن بیگ کے خلاف سائبر کرائم ایکٹ کے تحت ایف آئی اے میں بھی مقدمہ ہو سکتا ہے. دوسری جانب پولیس کی جانب سے محسن بیگ کے بیٹے کی گرفتاری کے لیے اس وقت ہماری اطلاعات یہ ہیں, اسلام آباد پولیس میں جو سورسز ہیں کہ حکمت عملی جو ہے وہ تیار کر لی گئی ہے. اس سب میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ ایف آئی اے ٹیم میں موجود افسران جو وہاں پر موجود تھے, انہوں نے یہ ہمیں بتایا ہے کہ محسن بیگ کو فون کر کے باہر بلایا. انہوں نے کہا کہ واپس چلے جاؤ ورنہ تمہاری نوکری نہیں رہے گی, تم ہوتے کون ہو. اس کے بعد تھوڑی دیر بعد محسن بیگ نے لوگ اکٹھے کیے. گن پوائنٹ پر ایف آئی اے کے انسپیکٹر اور لیڈی سب انسپیکٹر, یعنی کہ انسپیکٹر اور لیڈی سب انسپیکٹر جو ہیں انہیں یرغمال بنایا. جب مجھے سامنے دیکھا تو فائر کر دیا. تو یہ اس وقت ڈیٹیلز ہیں. اسے کسی بھی طرح سے جسٹیفائی آزادی اظہار رائے بھی نہیں. آپ دیکھیں کہ جو گھٹیا ریمارکس دیے گئے, اور ابھی یہ جو وزیر اعظم کی اہلیہ کے خلاف ٹرینڈ چلانے والا نون لیگ کا ایک گندا گھٹیا ٹرینڈ چلانے والا شخص جسے مریم نواز ڈیفینڈ کر رہی ہیں اس وقت, جو گرفتار ہوا ہے, اور قوانین موجود ہیں, ایف آئی اے موجود ہے, آپ کسی کو آؤٹ آف دا وے یا ایکسٹرا جوڈیشل تو نہیں آپ اٹھا رہے. تو اس سب کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں باہر اگر یقین مانے ناظرین کرام, باہر محسن بیگ صاحب نے یہ بات کہی ہوتی, ابھی تک محسن بیگ صاحب اندر ہوتے. اور باہر اگر محسن بیگ صاحب جن یہ ملکوں کی مثال دیتے ہیں, پولیس کے سامنے ان کے اوپر گولی چلائی ہوتی,
تو آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ اس وقت محسن بیگ صاحب کا کیا حشر نشر ہوا ہوتا, اور کوئی اس پر بات بھی کر سکتا یا جسٹیفائی بھی کر سکتا یا یہ بھی کہہ سکتا کہ جی انہیں سمجھ نہیں لگی. انہیں ساری سمجھ تھی. جو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ایف آئی اے انہیں پتہ ہی نہیں تھا, انہیں لگا ڈاکو آگے, بھائی انہوں نے فون کیا کہ باہر آئیں, انہوں نے کہا کہ تمہاری نوکری چلی جائے گی, اس کے بعد بندے اکٹھے کیے اور انہیں اندر گھر میں لے گئے. آپ کو نہیں پتا آپ نے کسے یرغمال بنایا, کسے حبس بے جا میں رکھا ہے. تو میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ صحافت کی بدنامی ہے یہ, اور صحافت کے نام پر نہ تو گھٹیا, غلیظ, بلو دا بیلٹ, اور کسی کے خلاف بھی مریم نواز شریف صاحبہ کے بارے میں کوئی بات کہے, میاں صاحب کے بارے میں بات کہے, بلاول بھٹو کے کردار یا ان چیزوں کے اوپر کوئی بات کرے, یا وزیر اعظم پاکستان, ان سب کو اسی طرح سے ان کے سے نمٹنا چاہیے, اور جو قوانین موجود ہیں ان کے خلاف ان کے اوپر کارروائی مکمل طور پر ہونی چاہیے. اور اب ایسا لگ بھی رہا ہے, جو اس وقت ٹرینڈز دیکھ رہے ہیں, کہ فرسٹ لیڈی کے خلاف جو گندے اور گھٹیا ٹرینڈ تھے, پرائم منسٹر کے خلاف گندے اور گھٹیا ٹرینڈ تھے, جو بلو دا بیلٹ ہیں, تنقید کریں آپ گھٹیا حرکات کے اوپر, اپنی ذہنی گند جو ہے اور آپ کے جو ذہن کے اندر خرافات ہیں انہیں آپ ان کے اوپر تھوپ دیں, تو میں سمجھتا ہوں وہ کسی بھی لیڈر کے لیے, کسی بھی شخص کے لیے, یا کسی بھی عام پاکستانی کے لیے بھی اتنی ہی بڑی زیادتی ہے, اور اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں, چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو پریس کر دیں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.